औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, सूरह निसा की आयत नंबर 70 के बारे में ये इतराज़ किया जाता है कि इसमें जो रूहानी मरातब बयान हुए हैं वो आखिरत के लिए ख़ास हैं, दुनिया में वो इनामात नहीं मिल सकते। अल्लाह ताला कुरान करीम में फ़रमाता है इस आयत में, वमन युतिल्लाह वर्रसूल फ़उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन व हसुना उलाइका रफ़ीक़ा। और जो भी अल्लाह की और उसके रसूल की इताअत करे तो यही वो लोग हैं जो उन लोगों के साथ होंगे जिन पर अल्लाह ने इनाम किया, यानी नबियों में से, सिद्दीक़ों में से, शहीदों में से, सालिहीन में से, और ये बहुत ही अच्छे साथी हैं। नाज़रीन किराम, इस ज़मन में हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि ये जो इतराज़ किया जाता है कि ये आखिरत में इनामात मिलेंगे, ये सरासर गलत है। दरअसल इस जगह माँ के इस्तेमाल से मुराद मिन है। कुरान करीम में माँ सिर्फ़ इस जगह ही इस्तेमाल नहीं हुआ, बल्कि और भी कुरानी आयात हैं जहाँ इसका इस्तेमाल हुआ है। मज़कूरा बाला कुरानी आयत सूरह निसा आयत नंबर 70 में लफ्ज़ माँ के इस्तेमाल के ताल्लुक़ से बाज़ ये कहते हैं कि यहाँ माँ से मतलब ये है कि ये लोग मुनअम अलैह ग्रोह के साथ होंगे और ख़ुद मुनअम अलैह ग्रोह में शामिल नहीं होंगे, जबकि इसके ये माने हो ही नहीं सकते, क्योंकि इस तरह फिर माने ये बनेंगे कि ये लोग मुनअम अलैह ग्रोह के साथ होंगे मगर उस ग्रोह में शामिल नहीं होंगे, नबियों के साथ होंगे मगर नबियों में शामिल नहीं होंगे। इसी तरह सिद्दीक़ों के साथ, शहीदों के साथ और सालिहीन के साथ होंगे मगर सिद्दीक़ों में शामिल नहीं होंगे, और शहीदों में शामिल नहीं होंगे और सालिहीन में शामिल नहीं होंगे। और ऐसी सूरत में फिर इन मानों की रूह से ये प्यारी उम्मत, खैर उम्मत यानी उम्मत मुहम्मदिया न सिर्फ़ नेमत नबूवत से महरूम हो जाएगी बल्कि सिद्दीक़ियत से महरूम हो जाएगी और शुहदा के दर्जे से और सालिहीन के मकाम से भी महरूम रहेगी। सोचने वाली बात यह है कि क्या कोई अक्लमंद शख्स जो कि कुरान और हदीस को जानने वाला और समझने वाला हो इन बातों को मान सकता है। चुनाचे माँ के माने शमूलियत के भी होते हैं। कुरान करीम में मोमिनीन को ये दुआ सिखलाई गई है, रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यातिना व तवफ़्फ़ना माल अबरार। अब हर मुसलमान ज़रूर ये दुआ करता है, खुदाया मुझे नेक लोगों में शामिल करके मौत दे। मगर क्या कोई ये दुआ कभी करता है कि जिस दिन कोई नेक आदमी की मौत हो उस दिन मैं भी मर जाऊं? इसी तरह सूरह निसा आयत नंबर 146 और 147 में अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल मुनाफ़िकीन फ़िद्दरकिल अस्फ़लि मिनन नार वलन तजिद लहुम नसीरा इल्लल्लज़ीना ताबू व अस्लहू व अतसमू बिल्लाहि व अख़लसू दीनहुम लिल्लाहि फ़उलाइका मअल मुमिनीना व सौफ़ युतिल्लाहुल मुमिनीना अजरन अज़ीमा। यानी मुनाफ़िकीन आग की इंतहाई गहराई में होंगे और उनके लिए कोई मददगार न पाएगा मगर वो लोग जिन्होंने तौबा की और इस्लाह की और अल्लाह को मज़बूती से पकड़ लिया और अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस कर लिया, तो यही वो लोग हैं जो मोमिनों के साथ होंगे और अनकरीब अल्लाह मोमिनों को एक बड़ा अजर अता करेगा। नाज़रीन किराम, इस जगह भी मअल मोमिनीन के अल्फाज हैं मगर मा मिन के मानों में इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह मुख्तलिफ़ अहादीस मुबारका भी इस ताल्लुक़ से बताती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई तशरीह नबूवत गैर तशरीह मुस्तकिल नबूवत जारी नहीं हो सकती। अलबत्ता आपकी कामिल पैरवी और मुताबियत में उम्मती नबी आ सकते हैं। उम्मती नबी जिसने आपके फैज़ से फैज़ पाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से नूर हासिल किया, ज़रूर आ सकता है और इस किस्म की नबूवत का दरवाज़ा कभी बंद नहीं हुआ। दूसरी हदीस जो इस मौके पे मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, इब्न माजा किताबुल जनाइज़ की हदीस है।
لو عاش ابراہیم لکان صدیقا نبیہ، یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یعنی میرا یہ بچہ، میرا یہ فرزند ابراہیم اگر زندہ رہتا تو ضرور صدیق نبی بن جاتا۔ اس حدیث کے تعلق سے یہ بات قابل غور ہے کہ آیت خاتم النبیین 5 ہجری میں نازل ہوئی تھی، لیکن صاحبزادہ ابراہیم کی وفات 9 یا 10 ہجری میں ہوئی۔ اس کا مطلب ہے کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لو عاش لکان صدیقا نبیہ کے الفاظ بیان فرمائے تو خاتم النبیین والی آیت اس سے 5 سال پہلے نازل ہو چکی تھی، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو اچھی طرح جانتے تھے کہ خدا کی طرف سے ختم نبوت کا ارشاد آ چکا ہے، مگر باوجود اس کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ فرمائے کہ اگر ابراہیم زندہ رہتا تو ضرور نبی بن جاتا۔ یہ اس بات کا یقینی ثبوت فراہم کرتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں خاتم النبیین والی آیت حضرت ابراہیم کے نبی بننے کے رستہ میں ہرگز روک نہیں تھی۔ اس حدیث کے بارے میں فرقہ حنفیہ کے جلیل القدر امام حضرت ملا علی قاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں لو عاش ابراہیم وصار نبیا لکان من اتباعہ فلا يناقض قولہ تعالی خاتم النبیین اذ المعنی انہ لا یأتی نبی بعد لم ینسخ ملتہ ولم فی امتی موضوعات کبیر، یعنی اگر ابراہیم زندہ رہتا اور نبی بن جاتا تو پھر بھی اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین میں ہی رہنا تھا، تو اس صورت میں اس کے نبی بننے سے آیت خاتم النبیین کے مفہوم میں کوئی رکھنا نہ پیدا ہوتا، کیونکہ خاتم النبیین کے صرف یہ معنی ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی ایسا نبی نہیں آ سکتا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو منسوخ کرے اور آپ کی امت میں سے نہ ہو۔ دوسری حدیث جو اس وقت میں پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر افضل هذه الامہ الا ان یکون نبی کنوز الحقائق، یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ میری امت میں سب سے افضل درجہ رکھتے ہیں سوائے اس کے کہ آئندہ کوئی نبی پیدا ہو جائے۔ مسلم شریف کی حدیث میں آنے والے مسیح کو 4 مرتبہ نبی اللہ کے لفظ سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد فرمایا ہے۔ علاوہ ان احادیث مبارکہ کے اور بھی احادیث ہیں جو اس بات کی تصدیق کرتی ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ذلی اور امتی نبوت کا دروازہ کھلا ہے، جس سے خاتمیت محمدی میں فرق نہیں آتا۔ سیدنا حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی مسیح موعود و مہدی موعود علیہ السلام فرماتے ہیں مجھ پر اور میری جماعت پر جو یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین نہیں مانتے، یہ ہم پر افتراء عظیم ہے۔ ہم جس قوت اور یقین اور جس معرفت اور بصیرت کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم الانبیاء مانتے اور یقین کرتے ہیں، اس کا لاکھواں حصہ بھی یہ الزام لگانے والے لوگ نہیں مانتے۔ الحکم 17 مارچ 1905۔ نیز آپ علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ جل شانہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو صاحب خاتم بنایا اور آپ کو حفاظ کمال کے لیے وہ مہر دی جو کسی اور نبی کو ہرگز نہیں دی گئی۔ اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام خاتم النبیین ٹھہرا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کمالات نبوت بخشتی ہے اور آپ کی توجہ روحانی نبی تراش ہے، اور یہ قوت قدسیہ کسی اور نبی کو نہیں ملی۔ حقیقت الوحی صفحہ 96-97۔ پھر آپ علیہ السلام بیان فرماتے ہیں خاتم النبیین کی یہ معنی ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کی مہر ہیں، آپ کی مہر کے بغیر کسی نبوت کی تصدیق نہیں ہو سکتی۔ جب کسی کاغذ پر مہر لگ جاتی ہے تو وہ کاغذ سند ہو جاتا ہے اور مصدقہ سمجھا جاتا ہے۔ اسی طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر اور تصدیق جس نبوت پر نہ ہو
وہ صحیح نہیں۔ پھر آپ علیہ السلام فرماتے ہیں یہ شرف مجھے محض حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے حاصل ہوا ہے۔ اگر میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نہ ہوتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کرتا تو اگر دنیا کے تمام پہاڑوں کے برابر میرے اعمال ہوتے تو پھر بھی میں کبھی یہ شرف مکالمہ مخاطبہ ہرگز نہ پاتا، کیونکہ آپ بجز محمدی نبوت کے سب نبوتیں بند ہیں۔ شریعت والا نبی کوئی نہیں آ سکتا اور بغیر شریعت کے نبی ہو سکتا ہے مگر وہی جو پہلے امتی ہو۔ بس اس بنا پر میں امتی بھی ہوں اور نبی بھی۔ تجلیات الہیہ صفحہ 24-25 وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔